ہماری حکومت نے پہلی دفعہ خصوصی معذور افراد کے لیے روزگار کے حصول میں حصہ 2% سے بڑھا کر 5% کر دیا۔ صوبے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ بلوچستان اسمبلی میں خواتین قانون سازوں کے لیے ڈے کیئر فیسلٹی سینٹر کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس طرح کا سینٹر بلوچستان سول سیکرٹریٹ میں قائم کرنے کے لیے پر غور کیا جا رہا ہے۔ جناب اسپیکر، جب 10 مہینے پہلے موجودہ مخلوط حکومت نے جناب جام کمال خان کی قیادت میں حکومت سنبھالی تو ہمارا عزم اور عہد اپنے عوام کے ساتھ تھا اور ہے اور ہمیشہ رہے گا کہ ہم وہ اقدامات کو عملی جامہ پہنائیں جس سے بلوچستان میں تعمیر و ترقی کا ایک نیا باب کھل جائے۔ سماجی شعبے کی ترقی اور عوام دوست حکمت عملی اور سوشل سیکیورٹی پروٹیکشن کو کلیدی اہمیت دی گئی ہے، جس کا ایک مظہر بلوچستان عوامی انڈومنٹ فنڈ کا قیام، بلوچستان عوامی کارڈ کا اجرا اور ہزاروں کی تعداد میں ملازمتوں کے نئے مواقع پیدا کرنا ہے۔ صوبہ حکومت کے وژن کے مطابق 2019-20 پی ایس ڈی پی کی تشکیل دی ہے، جو کہ صوبے میں تعمیر و ترقی کی نئی سمت کا متعین کرے گا، اور ہم اپنے عوام سے عہد کرتے ہیں کہ موجودہ حکومت آپ کے ترجیحات پر بجٹ 2019-20 کو عملی جامہ پہنائے گی۔ انشاءاللہ ہم اس میں کامیابی حاصل کریں گے۔ مالی سال 2019-20 بجٹ کے تخمینے۔ اب جناب اسپیکر، اب میں بجٹ 2019-20 کے اہم اعداد و شمار پیش کرنے جا رہا ہوں، جس میں مالی سال 2019-20 کے اخراجات کی بجٹ کے کل حجم 419.922 بلین روپے ہے۔ اس طرح سال 2019-20 کے لیے بجٹ خسارہ 48.208 بلین روپے ہوگا، جس کی تفصیلات درج ذیل ہیں۔ وفاقی ٹرانسفرز، صوبے کی اپنی محصولات 349.167، کیپیٹل محصولات 10.080، فارن پروجیکٹ اسسٹنس 8.06، وفاقی ترقیاتی گرانٹس 14.906، ٹوٹل آمدن 372.213، اخراجات جاریہ 257.435، کیپیٹل اخراجات 36.144، وفاقی ترقیاتی پروجیکٹ 18.21، صوبائی پی ایس ڈی پی 100.572، فارن پروجیکٹ اسسٹنس 7.561، ٹوٹل اخراجات 419.922، مجموعی خسارہ 47.709۔ جناب اسپیکر، اپنی تقریر کے اختتام پر میں ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے بجٹ کی تیاری میں معاونت کی، بالخصوص محکمہ خزانہ، محکمہ منصوبہ بندی و ترقیات، گورنمنٹ پرنٹنگ پریس بلوچستان اور ڈی جی پی آر کے تمام افسران اور عملے کا جنہوں نے بجٹ کی تیاری کے دوران اپنے فرائض انجام دیے۔ میں پریس گیلری میں موجود صحافی دوستوں اور بلوچستان صوبائی اسمبلی کے اسٹاف کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں معزز اراکین اسمبلی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنی ترجیحات سے آگاہی کے ذریعے بجٹ سازی میں کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، جنہوں نے مجھ سمیت میری پوری ٹیم پر اعتماد کیا اور میری رہنمائی کی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گوں کہ وہ ہمیں بلوچستان کے حقیقی معنوں میں خوشحال ترقی یافتہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد، بلوچستان پائندہ باد۔ جناب اسپیکر، میں آخر میں جو اسمبلی کے امپلائز ہیں ان کے لیے آنریریم کا جو ہے اعلان کرتا ہوں، تھینک یو، اور ڈی جی پی آر کے لیے بھی کرتا ہوں۔